अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्रिएटिनिन का बढ़ना गुर्दों की तबाही और बर्बादी का सबसे बड़ा सबब है, और जो लोग क्रिएटिनिन के बढ़े होने को नज़रअंदाज करते हैं, फिर बढ़ा हुआ क्रिएटिनिन उन्हें ज़िंदगी में संभलने का मौका नहीं देता। बर वक्त तशखीस और दुरुस्त इलाज ही इससे बचाव का बड़ा जरिया है, वरना आप अपने गुर्दे तबाह करा बैठेंगे। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। आज की इस वीडियो में हम क्रिएटिनिन की तारीफ, ये किन तहरीकों में बढ़ता है, इससे पैदा होने वाली अलामात, और दो बेहतरीन होम रेमेडीज़ जो कि दो असबाब जो कि इसके बढ़ने का सबब हैं, दो तहरीकें, उनका बेहतरीन इलाज साबित होंगी। नब्ज़ और कारूरा के मुतालिक भी इंशाअल्लाह इस वीडियो में हम तफसील से बताएंगे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। क्रिएटिनिन एक फासिद मादा है जो कि हालत सेहत में पेशाब के साथ मिलकर गुर्दों के रास्ते अखराज पाता रहता है, और जब जिस्म में इसकी मिकदार बढ़ती है तो ये गुर्दों को तबाह करना शुरू कर देता है। जहाँ कहीं भी पेशाब में कमी आएगी, वहाँ वहाँ क्रिएटिनिन बढ़ना शुरू हो जाएगा। क्रिएटिनिन तीनों तहरीकों में बढ़ सकता है। आसाबी तहरीक की सोजिश से भी, उज़राती तहरीक की सोजिश से भी, और खुदी तहरीक की सोजिश से भी क्रिएटिनिन बढ़ जाया करता है। लेकिन आसाबी तहरीक में वजह बहुत कम होती है और शाज़ व नादिर केस ही देखने को मिलते हैं। ज़्यादातर क्रिएटिनिन उज़लाती और खुदी तहरीकों में बढ़ता है, इसलिए हम इन दो तहरीकों पर तसल्ली से बात करेंगे। सबसे पहले हम इसकी यानी क्रिएटिनिन के बढ़े होने की चंद अहम अलामात आपको बता देते हैं, ताकि आप इसको पहचानने में जल्दी करें और बर वक्त इलाज करें। सुबह उठते ही खाली पेट मतली आना इसकी बढ़े होने की सबसे बड़ी अलामत है। इसके अलावा चेहरे पर वरम, पाँव पर वरम, खसूसन आंखों के नीचे वरम होना क्रिएटिनिन के बढ़े होने की वाज़ेह अलामत है। तीसरी अहम अलामत पूरे जिस्म पर वरम का आना, और इसके अलावा ब्लड प्रेशर का बढ़ जाना, पेशाब की रंगत में तब्दीली, या फिर पेशाब का रुक रुक कर कतरा कतरा जलन के साथ आना इसकी अहम तरीन अलामत है। असबाब को देखें तो इसके असबाब में तुर्शी की ज़्यादती या फिर सफरा की ज़्यादती अहम तरीन असबाब होते हैं। अच्छा, सबसे पहले हम उज़लाती तहरीक में बढ़ने वाले क्रिएटिनिन की अलामात, असबाब और असूल इलाज पर बात करेंगे। जब इंसानी जिस्म में तुर्शी बढ़ जाए, सौदा बढ़ जाए, उज़लाती असाबी तहरीक हो या उज़लाती खुदी तहरीक हो, यूरिया बढ़ा हुआ हो, यूरिक एसिड बढ़ा हुआ हो, कोलेस्ट्रोल बढ़ा हुआ हो, शदीद गैस हो, कब्ज़ हो, तो ये वाज़ेह निशानी है कि उज़लाती आसाबी या फिर उज़लाती खुदी तहरीक गैर तबई हो चुकी है, और ऐसी सूरत में जिगर व गुदद और गुर्दों में तस्कीन से कमज़ोरी है, और गुर्दे कमज़ोरी की वजह से क्रिएटिनिन को पूरा खारिज नहीं कर रहे, जिसकी वजह से क्रिएटिनिन जिस्म में बढ़ना शुरू हो गया है। इस मर्ज में पहले तो गुर्दों में यानी तस्कीन की वजह से वो फूल जाते हैं, लेकिन जैसे जैसे इस तहरीक में यानी उज़लाती तहरीक में शिद्दत आती जाती है, तो फिर हरारत और रतूबात कम होती जाती हैं, तुर्शी तेज़ाबियत बढ़ते जाते हैं, और जिस्म में सुकेड़ आना शुरू हो जाता है, यानी गुर्दों के जो उज़लाती पर्दे हैं ये सुकड़ना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से गुर्दे भी सुकड़ना शुरू हो जाते हैं। अलामात हम बता चुके हैं।
کہ اس میں پیشاب مقدار میں کم آئے گا، رنگت میں سرخی مائل ہوگا، شدت مرض میں جو ہے خون بھی آنا شروع ہو جاتا ہے، گیس، قبض، تیزابیت وغیرہ اس کی اہم ترین علامات ہوں گی۔ اچھا، اسباب کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو عضلاتی غذائیں، ترش غذائیں، فاسٹ فوڈ، کولا مشروبات، بریانی، بڑا گوشت، مچھلی، ترش پھل زیادہ استعمال کرتے ہیں، خشک سرد سے خشک گرم ماحول میں رہتے ہیں، وہ اس قسم کے کریٹینین کے بڑھنے کا شکار ہوتے ہیں۔ تشخیص کی بات کی جائے تو ایسے مریضوں کی نبض بالکل اوپر 4 انگلیاں رکھنے پر حرکت میں تیز اور قوام میں سخت ملتی ہے، پیشاب سرخی مائل مقدار میں کم آتا ہے، اور لیب ٹیسٹ کرایا جائے تو کریٹینین اور یوریا بڑھے ہوئے آتے ہیں، اور کبھی صرف کریٹینین بڑھا ہوا ہوتا ہے اور کبھی صرف یوریا بڑھا ہوا ہوتا ہے۔ اگر یوریا بھی بڑھا ہوا ہو تو یہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ بہت جلد کریٹینین بھی بڑھنا شروع ہو جائے۔ تو ایک بہترین ہوم ریمیڈی اس مقصد کے لیے آپ بنا لیں، استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ اچھا، اس میں آپ نے پانی لینا ہے 1 گلاس، اس میں پودینہ لے کر اس کا رس نکال لیں 4 چمچ، اور ادرک کا بھی رس نکال لیں آدھی چمچ، 3 چمچ شکر لے لیں، 1 گرام کالا نمک لے لیں، ان ساری چیزوں کو پانی میں اچھی طرح حل کر لیں، اور 1 گلاس ٹھنڈا، ہلکا ٹھنڈا کر کے صبح دوپہر شام استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ قہوہ بنانا چاہیں تو اجوین دیسی 1 چٹکی یعنی آدھی گرام، ادرک آدھی گرام، پودینہ 2 گرام، 1 کپ پانی میں قہوہ بنائیں، گڑ سے میٹھا کریں اور 1 کپ صبح دوپہر شام استعمال کریں تو عضلاتی اعصابی اور عضلاتی غدی سوزش کے نتیجے میں بڑھا ہوا کریٹینین اور اس کے نتیجے میں جو دوسری علامات آتی ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ اسی طرح جب غدی تحریک، غدی عضلاتی یا پھر غدی اعصابی غیر طبعی صورت اختیار کرتی ہیں تو ایسی صورت میں جگر و غدد اور گردے سکڑ جاتے ہیں، اعصاب میں تسکین سے کمزوری آ جاتی ہے، رطوبات کی پیدائش کم ہو جاتی ہے، اور قلب و عضلات میں تحلیل پیدا ہو جاتی ہے۔ قلب و عضلات میں تحلیل کی وجہ سے پروٹین کا اخراج بھی ہو سکتا ہے۔ جگر و غدد کے سکڑنے کی وجہ سے پیشاب مقدار میں کم ہو جاتا ہے، قطرہ قطرہ جلن کے ساتھ اور زردی مائل آیا کرتا ہے، اور بلڈ پریشر بھی اکثر صورتوں میں ہائی ہو جاتا ہے۔ علامات کی بات کی جائے تو اس میں پورے جسم پر ورم ہوتی ہے، بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے، صبح اٹھنے پر آنکھوں کے نیچے ورم ہوتی ہے، پاؤں پر بھی ورم ہوتی ہے، تو یہ اس مرض کی اہم ترین علامات ہو گئی۔ اسباب کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو گرم غذائیں، مرغن غذائیں، بکرے کا گوشت، مرغی، برائلر، انڈا، کریلا، میتھی، پالک ساگ اور اخروٹ، بادام ان کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، وہ اس قسم کے کریٹینین کے بڑھنے کا شکار ہوتے ہیں، اور لیب رپورٹ کرانے پر جو ہے اس میں کریٹینین بڑھا ہوا آ جاتا ہے۔ اب چلتے ہیں اور اس کے لیے بہترین ہوم ریمیڈی، آپ نے 1 کپ پانی کا لینا ہے، اس میں 5 ٹکی املتاس کی ڈال دینی ہے، 2 گرام سنا مکی ڈالنی ہے، 2 گرام سونف ڈالنا ہے، اور 3 گرام گلے سرخ یعنی گلاب کے پتے ڈالنے ہیں۔ ان کو اچھی طرح ابال لینا ہے، میٹھا کرنا چاہیں تو گڑ ڈال سکتے ہیں، شہد ڈال سکتے ہیں، میٹھا کیے بغیر بھی پی سکتے ہیں، کون چھان کر 1 کپ صبح، 1 دوپہر، 1 شام۔ تو یہ ہوم ریمیڈی گردوں کے لیے قدرتی ڈائلیسس ہے اور کریٹینین لیول کو کم کرتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ نسخہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ سونڈ آپ نے لینی ہے 50 گرام اور کالی مرچ لینی ہے آپ نے 10 گرام، دونوں کو انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے، اور 1/4 حصہ چائے والی چمچ کا صبح دوپہر شام استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کے گردے صاف رہیں گے، کریٹینین رک نہیں سکے گا اور گردوں کو فیل کرنے کا سبب نہیں بنے گا۔ اچھا، جو بھی سبب ہو اور جو بھی مزاج کی آپ دوا استعمال کریں، غذا بھی اسی مزاج کی ہی استعمال کریں، تو انشاءاللہ بہت جلد آپ کے جو گردوں میں کریٹینین رکنا شروع ہو گیا تھا وہ اخراج پانا شروع ہو جائے گا اور کریٹینین لیول نارمل ہو جائے گا۔
اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔